2022 ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ 2022 ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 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 ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬਿਹਤਰ ਹੋ ਸੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਹਾਂ, ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੀ ਦੇਸੀ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ। ਹਾਂ, ਪਰ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਤਬਾਹੀ ਫਿਰ ਸੀ। ਉਹ ਨਸੀਰੁद्दीन शाह अल्लाह ਹਾਂ ਹਾਂ ਉਸ ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ऐलान कर दिता। अल्लाह ने जंग कर दिता कि हम सब 24.5 करोड़ हाँ हाँ हैं और हिंदुओं के हम फड़कच्चे उड़ा देंगे। भारत के हाँ डूबने का वक्त आ गया। भारत के डूबने का वक्त आ गया है। हाँ, ये बड़ी ਤੁਹਾਨੂੰ खबर ਦਿੰਦਾ ਪਿਆ। नसीरुद्दीन शाह एक्टर हाँ हीरो विलन पुराना तो नवा दलेर आदमी है, बहादुर आदमी है, सैयद भी है। हाँ हुण मैनू एक गल की समझ नहीं आती। ये मनी बजट जिहड़ा कौमी असैंबली विच पेश होया हाँ अपोजिशन का हंगामा, मर्द औरतों का लिहाज भूल गए। मर्द औरतों का लिहाज भूल गए। सियासतदान गिरबानों तक आ गए। औरतों को थप्पड़ों की बारिश और कई औरतों ने सही मर्दों पे कुसून तो मुक्के चला दिए। हुण तमाम औरतों ने दिल अंदर बस एक ही गल है हाँ जदों भी आसा या तेजाब नाल रख के आसा या काली स्याही कोई काली चीज इन्हां दे मूंह ते मारसा, इन्हां मर्दां दे मूंह ते मारसा। हाँ ये इस काबल नहीं इन्हां दी इज्जत की जावे। औरतों का लिहाज ही खत्म हो गया, भूल ही गए। हाँ सारे मामला डुल गए। सियासतदान गिरबानों तक कड़ तो कड़ ते के औरतें किस तरीके से गिरती टहदी रही नहीं, इन्हें शर्म नहीं आई। जड़ी गल तुहाडे नाल करना पिया, शहबाज शरीफ की तकरीर की दरख्वास्त होती रही। हुकूमत किसी मुश्किल में नहीं। हाँ क्या कहा जाता है कि नवाज शरीफ आज आ रहे हैं, कल आ रहे हैं। जब सऊदी अरब गए तो तब भी यही समझौता सुनते रहे। हाँ यही सुन रहे थे। काबीना के अजलास के बाद मीटिंग, मेरी हुकूमत में कोई ऐसा काम नहीं हो सकता जिससे मुल्की सलामती मुतासर हो। स्टेट बैंक की खुद मुख्तियारी के हवाले से अरकान पार्लियामेंट के सवालों के जवाब। हाँ जड़ी गल आखना पिया इसनों जरा गौर ना सुनियो। इमरान मुल्क को गुलाम बनाने की तरफ ले जा रहे हैं। खुर्शीद शाह हाँ साबका डकैत हाँ अंदर भी रह के आया, बड़िया मुश्किल जमानत करवाई, दमामा करवा के फिर अंदर जाने का फिर कोई जहन बनिया था इधर। हाँ जड़ी गल आखना पिया ये मामलात नहीं ठीक ना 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 जड़ी गल आखना पिया हाँ है नहीं ठीक ही नहीं है ने। हाँ ये जड़े मामलात करने पे अगले चेयरमैन नैब साकब निसार हाँ शहर इक़्तिदार में धमाकादार खबर। मरियम नवाज हाँ इसी डर से साकब निसार को तनाज़ा बनाना चाहती थी, चाल उल्टी पड़ गई। मीर शकील और रहमान की गुंडागर्दी का इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर हमला। हाँ फैसले के खिलाफ नाम नेहाद साफी भड़क उठे। ये तो भड़कते रह सनी रहा कट के उधर वो कोई माई सी उस है वो आग बजाइया जल्दी कर वो जिले बजाई आई तो कहना ये बजाई आई है, कहना हाँ माँ बजाई आई किंज आ चूल्हे च कट के तंदूरा च पा आई। हाँ ये जड़े इन्हों के मामलात है नहीं चलते जी गल आखिया लगता तुम समझने की कोशिश करो। ये आसफ अली जरदारी की भारत को ललकार जबरदस्त तकरीर कर डाली। हाँ ए बीबी की बरसी उते हाँ हम तुम्हारे से इंतकाम लेंगे कि बीबी को तुमने कत्ल करवाया है, वो तुम्हारे बंदे थे। हाँ अब नहीं बचेंगे। अपने गनाह लाड़ के दुए नाल थपड़े ये कोई अदलो इंसाफ वाली गल है, ये कोई चंगी गल है? झूठी मूठी ए हुण ये आसफ जरदारी और भी पक्के बट्टे अंदर जाने लेन पता नहीं अंदर जाके एक चीज तो मैंने नजर आती हाँ नुसरत भुट्टो नाल बड़ी ज्यादती हुई, बड़ी ज्यादती।
یہ دو بندے جڑے انہیں بڑی آگ چکی سی. ایک آ گیا یہ زرداری, دو آ گیا اور رحمان ملک. ہاں تو کبرا ہی چھال مار کے لے گیا سی. وہ جیلیاں چکے مارے دا باہر, چلو باہر, وڈا وزیر داخلہ نہیں چلنا اتنے, چل باہر. ہاں یہ پیپل پارٹی دی ماں ہے, ہر شہید دی ماں ہے, ہر پارٹی والے دی ماں ہے. ہاں ماوا دیا قبراں غیر نہیں داخل ہوندے, نہ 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 نہ, جیڑی گل آخیا لگے دا ٹھیک آخیا لگا. ہاں مندر میں گھنٹیاں بہنا بند, پاکستان کا S-400 منظر عام پر بھارتی S-400 کا نشان پاکستانی شہر سیالکوٹ بہاولپور آزاد کشمیر. اور جیڑا بڑھایا نا S-400 پاکستان سن, اللہ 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 اللہ, ستیاں میرے اندازے وچ, ایک راتی ستیاں میرے اندازے وچ جیڑی گل آخنا پیا 31 دفعہ مودی جاگیا. 31 دفعہ نہیں ہوئی سکنا. کیوں 31 دفعہ نہیں ہو سکنا؟ 31 کا مہینہ ہوئی سکنا تو 31 دفعہ مودی جاگ نہیں سکنا؟ کہ گل کرنے پی اللہ دے بندیو, کوئی کرنے والی گل کریا کرو تاکہ گل چنگی لگے. مودی کو پھنسانے کے لیے روس اور چائنا نے ہاتھ ملا لیے. مودی نو پھنسان واسطے وہ پہلے ہی پھسیا دا. فوج دے ٹا چڑھیا دا, فوج دا ایک قاتل ہے, فوج دا مجرم ہے, فوج دا باغی ہے, اے فوجی ماما دا باغی ہے. اے ہر ہندو دا جو ہندو جتنے ہندو ہیں اے انہاں دا مجرم ہے, مجرم. اے نا اے مسلمانوں دا یا انسانوں دا جڑا مائی باپ سی وہ حضرت آدم علیہ السلام سن, حضرت آدم علیہ السلام. اے جڑا ببر رتن اے ہندوؤں دا مائی باپ سی. اس ہندو سٹیٹ بڑھائی, اس ہندو مذہب نو توسیع دیتی, اس ہندو مذہب نو پروان چڑھایا, اس ہندو مذہب نو بہت عروج تے لے کے آیا. ہندو مذہب ہی مر گیا. مر گیا مردود نہ فاتح نہ درود. جیڑی گل آخیا لگنا بڑیاں وڈیاں گلائیاں. پوٹن کا مودی پر پریشر. چلو میرے ساتھ چینی صدر سے تمہاری ملاقات طے کرواؤ ورنہ امریکہ کی وارننگ. مودی تم کو سنگین نتائج بھگتنے ہوں گے. یاد رکھنا اے پوٹن سنا گیا تو ہر گھڑی ہر پل روسے, ہر گھڑی ہر پل تو مرسے, پل پل تو مردا رہسے. تہاڈی روح نہیں نکلن لگی. جیڑی گل تانوں آخنا وہ سمجھنے دی کوشش کرو. دریائے فرات میں سونے کے ذخائر مالیت اس قدر زیادہ کہ کئی ملکوں کی GDP بھی کم پڑ جائے گی. کتنے وقت انسان کے پاس باقی رہ گئے ہیں. اے دنیا بقا ہے ہی نہیں. دنیا فنا ہے. اے اگر بندے دی سمجھ آ رہے کہ دنیا فنا ہے وہ ککڑی بھی نہیں رکھنا. نہ کوئی ککڑی رکھنا, نہ کوئی طوطا رکھنا, نہ کوئی تتر رکھنا, نہ کوئی کیمرہ, نہ کوئی کمپیوٹر, نہ کوئی لیپ ٹاپ, نہ کوئی اور فوناں دے خواب تکنا. وہ تو اسے پتہ ہے دنیا فنا ہے, اتنے رہنا ہی کچھ نہیں رہسی. میرے اللہ دا, میرے رب دے رسول دا نہ رہسی. ہر چیز مٹ جاسی. یہ جڑا سال ہے 2022 پاکستان اندر الیکشن ہونے ایک حادثے دی صورت ہونے, الیکشن ہونے ضرور ہونے. جڑی گل آخیا لگا نواز شریف آنا ہے, کہہ دیتا ہے آنا ہے وزیر اعظم بننے ایسے نا, اندر جانے ایسے. کوٹ پختلت جیل دی صفائی ہو گئی, پورے لاہور دی صفائی ہو گئی ہے. میں تو سوچیا جلے صفائی دا سنیا میں آخیا ماشاء اللہ کوئی ایڈمنسٹریٹر کوئی بہت اچھا آ گیا. پتہ یہ لگیا کہ تھے نواز شریف صاحب اور آرن صاحب کا 3 دفعہ وزیر اعظم. ماشاء اللہ بڑی ہی مہربانیاں. 2022 کی دل ہلا دینے والی پیشن گوئیاں ہیں. ایک تا میزائل گرسن, زلزلے اوسن, سیلاب بھی آسن, تباہی بھی اوسی. کرونا توڑ کٹ کے رکھتے سی. تساں ایک گل دا پتہ ہے کہ جیڑا ساڈا افغانستان ہے اسی کرونا دا ایک مریض بھی نہیں. نہ
سوچو ہی نا. ہاں اگر ایک مریض نہیں گا سارے جڑے پٹھان تے پٹھانیاں انہاں دے بچے انہاں دیاں بچیاں درود بھی پڑھنے درود بھیجدے بھی ہیں 5 نمازاں پڑھنے نبی دے احکامات تے عمل کرنے کرونا نو اتھے وڑنے دی ضرورت ہی نہیں ہے ضرورت بھی نہیں جیڑی گل آخے لگنا.